बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ईमान नवाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ इंपॉर्टेंट खबरें हैं। इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट सामने आ गई है। उनके दिल की धड़कन क्यों इतनी कम है, उनके साथ जेल में ऐसा क्या हुआ है, और कायदे आज़म की तस्वीर क्या नोटों से भी हटाई जा रही है। इसके साथ साथ अलीमा खान के बेटों को आज रिहाई क्यों ना नसीब हुई, और ख्वाजा आसिफ साहब से नून लीग ने इस्तीफा मांग लिया है। इसी सब पर बात करेंगे इस वीडियो में। इमरान खान का इंपॉर्टेंट बयान भी अडयाला से सामने आया है। नाज़रीन, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑफिशियल वेबसाइट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की है, उसमें एक पिक्चर लगी हुई है जरदारी साहब की, और उसके पीछे एक पोर्ट्रेट है जो उनका ऑफिशियल पोर्ट्रेट है, और उसमें मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की तस्वीर लगी हुई है। लेकिन ताजुब की बात यह है कि वहां से कायदे आज़म की तस्वीर को हटा दिया गया है, गायब कर दी गई है कायदे आज़म की तस्वीर। और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की तस्वीर लगाना कोई गलत बात नहीं है, लगी है भी तो उसमें कोई बुराई की बात नहीं है, लेकिन कायदे आज़म की तस्वीर ना होना ये यकीनी तौर पर एक बुराई की बात है। और ऑफिशियल पोर्ट्रेट है और उसमें कायदे आज़म का होना जरूरी है। 14 अगस्त पे भी हमने देखा कि जो इश्तहारात बने, जो पोस्टर्स छपवाए गए, उसमें कायदे आज़म की तस्वीर को माइनस कर दिया गया था और उस पर काफी तनकीद का भी सामना रहा, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो पार्टी है जो कि बिल भी लेकर आई थी एक, और उसके मुताबिक 50,000 रुपया जुर्माना था और 5 माह की कैद थी। जो सरकारी दफातर जो है वो तस्वीर हटाएंगे उनको इसका सामना होगा। लेकिन अब खुद ही जो है वो कायदे आज़म को फेड आउट कर दिया गया है। आप बाकायदा ऑफिशियल जो वेबसाइट है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की, उसको खोलकर देख सकते हैं कि वहां पर एक तस्वीर मौजूद है जहां पर जरदारी साहब बैठे हुए हैं और पीछे से कायदे आज़म की तस्वीर को हटा दिया गया है। ये काफी ताज्जुब की बात है और ये सवाल बनता है कि आखिर कायदे आज़म को फेड आउट क्यों किया जा रहा है, और क्या आने वाले वक्तों में हम देखेंगे कि नोटों पर से भी इनकी तस्वीर होगी और कायदे आज़म की तस्वीर को हटा दिया जाएगा। इसके साथ साथ नाज़रीन, मरीम नवाज के एडवर्टाइजमेंट का सिलसिला जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा, और पहले भी वो जगह जगह एडवर्टाइजमेंट करती हैं, कभी अंजलिना जोली बन जाती हैं। और आज जो जानवरों के लिए चारा गया और मुतासिन की मदद के लिए वो जो चारा गया, जो लोगों के जानवर जो हैं वो भूख से मर रहे हैं, उसके लिए चारा उन्होंने दिया, और जो चारे के बैग्स थे उस पर भी मरीम नवाज की तस्वीर थी। और ना सिर्फ चारे के बैग्स पर, बल्कि ताज्जुब की बात यह भी है कि एक मस्जिद बनाई गई है और उस मस्जिद के बाद जो बैनर लगाया गया है उस पर भी मोहतरमा की तस्वीर है। मतलब आपकी जहनी तवाजुन इतना खो बैठा है कि आपने मस्जिद को भी ना बख्शा, आपने मस्जिद के बाहर भी पोस्टर लगाया और उसमें भी आपकी ही तस्वीर छपी हुई है। इससे अलावा आपकी क्या ही बेबसी हो सकती है कि इतना सब करने के बाद भी ये जो है ना, आपका माइंड या आपका जो दिल है वो सेटिस्फाइड नहीं हो रहा। आसमा शराजी साहिबा ने दौरा किया सैलाब मुतासिर इलाकों का। उनसे लोगों ने कहा कि 5वां दिन है, कोई हमारी मदद नहीं कर रहा, अपना किराए का तंबू लगाया हुआ है। एक और सैलाब मुतासिर ने उन्होंने कहा कि रिलीफ कैंप्स में सिर्फ कागजी कार्रवाई है, सामान देने के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ वीडियोस के लिए था। लोगों ने अपनी मदद आपके तहत माल मवेशी बचाया। गंदुम में हुकूमत पहले ही किसानों के साथ ज्यादती कर चुकी है और अभी कमर सीधी नहीं हुई थी कि सैलाब आ गया। चावल गन्ना सब खराब हो गया है, हुकूमत तावन नहीं करेगी तो बहुत बड़ा बहरान आएगा। ये आसमा शराजी साहिबा ने वहां का विजिट किया और लोगों ने उनसे शिकवा किया कि सब ड्रामेबाजी है, सिर्फ फोटो सेशन तक महदूद है सब कुछ, और कुछ भी अमली इकदाम नहीं किया जा रहा और सिर्फ एक्टिंग है। और एक्टिंग के तो इतने बादशाह है ना कि एक ही बाबे को 2 दफा रेस्क्यू भी इन्होंने कर लिया है और एक्टिंग करके उनकी वीडियो चला दी कि जी बड़ा काम हो रहा है, बड़ी रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी है। तो इस कदर ये लोग औचत कंडों पर उतर आए हैं। इसके अलावा इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट सामने आई है, और मेडिकल रिपोर्ट जो है वो उसके मुताबिक पिंग्स मेडिकल बोर्ड ने कान और दान की हसास होने की बिना पर पहली बार उनको सपोर्टिव मैनेजमेंट तजवीज कर दी है, जबकि ब्लड प्रेशर 70 और 120/70 और नब्ज 49 फी मिनट, दर्जा हरारत नॉर्मल करार दिया गया है। अब ये जो ब्लड प्रेशर है 120/70, ये बड़ा आइडियल ब्लड प्रेशर है, ये किसी जवान इस शख्स का होता है इतना आइडियल ब्लड प्रेशर। और हार्ट बीट पे लोग तशवीश जाहिर कर रहे हैं कि 49 आई है तो शायद बहुत कम है, या इतनी अब हार्ट बीट क्यों आई है। तो जो एथलीट होते हैं और जो अच्छे एथलीट होते हैं उनकी जो ये नब्ज है या जो दिल की धड़कन है ये कम ही होती है, क्योंकि वो डेली एक्सरसाइज करते हैं, और जो एक्सरसाइज करते हैं जिनका हार्ट अच्छे से वर्क कर रहा होता है उनकी हार्ट बीट लो ही होती है। तो इसमें कोई तशवीश की बात नहीं है, लेकिन लोग ये तशवीश जाहिर कर रहे हैं कि क्यों इतनी कम आई है, अब नॉर्मल हार्ट बीट है ये। लेकिन इसकी रीजन ये है कि जो खान साहब हैं वो तकरीबन 2 साल से जायद अरसे से जेल में हैं, और बजाय वो कमजोर होने के वो अपने ऊपर वर्किंग करते हैं। उनका पहला शिकवा भी यही आया था कि उनको एक्सरसाइज की मशीन नहीं दी जा रही है, एक्सरसाइज नहीं करने दी जा रही, लेकिन वो डेली बुनियादों पर वहां पर एक्सरसाइज करते हैं और वो अपने आप पर किसी भी चीज को गालिब नहीं आने देते हैं, और अपनी फिटनेस का इतना ख्याल रखते हैं कि 2 साल से ऊपर हो गया है लेकिन अभी तक वो बंदा इतना फिट है कि उसका आइडियल ब्लड प्रेशर आया है। लेकिन सिर्फ एक जो उसमें सेंसिटिव बात है वो दांत और
کان کی درد کی آئی ہے، اور یقینی طور پر یہ ہم سب کو پتا ہے کہ دانت اور کان کا درد کتنا شدید ہوتا ہے کہ آپ کو پوری رات نیند نہیں آتی۔ اس کے علاوہ خان کا آج بیان بھی آیا اڈیالہ سے۔ اس بیان میں کیا ہے؟ اس بیان میں ناظرین جو ہے سیلاب متاثرین کے لیے انہوں نے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ سیلاب آیا، آفت آئی ہے، اس پر مجھے دکھ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مزید کہا کہ جو زلزلہ آیا ہے افغانستان میں اس پر بھی انہوں نے افسوس کا اظہار کیا۔ جو مین چیز انہوں نے کی تھی اس میں انہوں نے کہا کہ 3 سال ظلم و جبر سہنے اور حق پر ہونے کے باوجود میں نے ملکی مفاد میں مذاکرات کی بات کی، مگر مجھ سمیت میرے خاندان سے سیاسی انتقام کی انتہا کر دی گئی، ہمارے لوگوں پر سیدھی گولیاں چلائی گئی اور پارلیمان میں ہمارے اپوزیشن لیڈر تک کو نااہل کر دیا گیا۔ اس کے بعد مذاکرات کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ میں مجھ سمیت میرے خاندان سمیت جس مرضی کو قید کر لیں، میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا اور نہ ہی ان کے آگے جھکوں گا۔ مین جو بیان تھا نا خان صاحب کا آج جو آیا اڈیالہ سے، اس میں یہی بات تھی کہ نہ میں جھکوں گا نہ مذاکرات کی اب کوئی گنجائش باقی رہتی ہے۔ لیکن جناب علی امین گنڈا پور صاحب کیا کہتے ہیں؟ پہلے تو وہ مریم نواز صاحبہ کو ریسکیو کرنے آ گئے، جو مریم نواز صاحبہ پر تنقید ہو رہی تھی کہ جی ایڈورٹائزمنٹ کر رہی ہیں، ٹک ٹاک بنا رہی ہیں، تو انہوں نے ساری توجہ ہٹا کے کالا باغ ڈیم پہ لگا دی کہ اب ساری جو لوگ ہیں نا وہ اس پر بات کریں اور مریم نواز صاحبہ سے جو ہے نا نظر تھوڑی لوگوں کی ہٹ جائے، کرٹیسزم کم ہو جائے۔ انہوں نے پہلے اس کو ریسکیو کیا اور کالا باغ ڈیم پر ساری توجہ لگا دی، اور اب ان کا بیان آیا ہے کہ معافی وہ مانگے جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ شروع کیا، ہم پر جھوٹے پرچے دیے گئے۔ اور انہوں نے مزید جو بات کی، انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے بات کر کے سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت لینے کی کوشش کروں گا۔ عمران خان سمجھتے ہیں کہ ڈاکو چور ہیں، ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا، میں سمجھتا ہوں ایک بار بیٹھ جائیں تو ہو سکتا ہے ملک کی بہتری ہو، ان کو بھی ہدایت مل جائے۔ یہ علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کو قائل کریں گے کہ مذاکرات کی میز پر آئیں، بیٹھیں گے تو معاملات حل ہوں گے۔ لیکن علی امین گنڈا پور صاحب پہلے بھی بڑی بھڑکے مار چکے ہیں اور 90 دن میں انہوں نے کہا تھا کہ خان کی رہائی کرائیں گے، اور اگر خان 90 دن میں رہا نہ ہوا تو ہم سیاست چھوڑ دیں گے۔ 38 دن باقی ہیں، اس میں ٹوٹل 38 ڈیز لیفٹ ہیں کہ عمران خان ابھی تک رہا تو نہیں ہوئے ہیں، صرف وہ بھڑکے ہی مارتے ہیں۔ اور ابھی انہوں نے ایک اور بھڑک مار دی کہ عمران خان سے بات کروں گا، کیونکہ عمران خان کا تو بیان آ گیا ہے کہ نہ وہ جھکیں گے نہ وہ مذاکرات کی کوئی گنجائش ہے۔ لیکن علی امین صاحب یہ باتیں کرتے ہیں تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ شاہد خزان عباسی نے کہا کہ ان حالات میں بھی خان نے بہت اچھے فیصلے کیے ہیں، اور خان صاحب نے جو محمود خان اچکزئی صاحب کو اپوزیشن لیڈر نامزد کیا ہے یا جو وہ ہوں گے اپوزیشن لیڈر، تو یہ انہوں نے کہا کہ پولیٹیکلی خان صاحب کا بڑا اچھا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ ان کا جو اس وقت درست فیصلہ ہے عمران خان کی جانب سے وہ محمود خان اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر نامزد کرنا ہے، کیونکہ اس وقت اگر وہ اپوزیشن لیڈر ہیں یا ہو جاتے ہیں تو ان کے اوپر 9 مئی کے کیسز نہیں ڈالے جا سکتے یا ڈفرنٹ کسی اور کیسز میں ان کو نہیں گھسیٹا جا سکتا۔ اب استعفوں کا معاملہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کام یہی ہے کہ گراؤنڈ چھوڑ کے بھاگ جاتی ہے۔ صحافی بھی یہ سوال کرتے ہیں کہ جی پاکستان تحریک انصاف نے گراؤنڈ کیوں چھوڑ دیا، گراؤنڈ نہیں چھوڑنا چاہیے تھے، استعفے نہیں دینے چاہیے تھے۔ تو بھائی آپ کیا فارم 47 والوں سے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کی سپیس کیوں لی ہوئی ہے؟ ایک بندے سے آپ سوال کر رہے ہیں، ایک پارٹی سے آپ سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے سپیس کیوں چھوڑی، تو بھائی ان سے سوال کرنے کی بھی ہمت رکھیں کہ انہوں نے لوگوں کی سپیس کیوں لی۔ وہ لوگوں کی سپیس پر عوام نے جن کو ووٹ دیے تھے وہ تو ان کے ووٹ پر نہیں آ کے بیٹھے، عوام نے جس کو ووٹ دیا تھا وہ آج اقتدار میں نہیں ہے، اور یہ ہندسوں کا فرق کر کے آپ فارم 47 پر آ کے بیٹھ گئے ہیں، تو آپ ان سے بھی سوال کریں کہ آپ نے لوگوں کی سپیس کیوں لی ہوئی ہے۔ اچھا ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ علیمہ خان کے بیٹے شیر شاہ کی آج ضمانت کی مقدمے لگا ہوا تھا اور اس کی سماعت تھی جو ملتوی ہو گئی ہے صرف اس چیز پر کہ جی ریکارڈ نہیں پیش کیا جا سکا، اور گزشتہ روز بھی ان کی سماعت جو ہے اس بنا پر ملتوی کر دی گئی تھی کہ ریکارڈ نہیں پیش کیا جا سکا، اسی وجہ سے ان کی رہائی آج بھی ممکن نہیں ہو سکی۔ صرف اور صرف ڈیلنگ ٹیکٹنگ ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ عرصہ جو ہے علیمہ خان کے بیٹے کو اندر رکھا جا سکے، پی ٹی آئی کو کمزور کیا جا سکے، عمران خان پر پریشر بلڈ کیا جا سکے۔ اب دیکھنا یہ کہ نیکسٹ کیا ہوتا ہے، اور ایک امپورٹنٹ بات یہ کہ علیمہ خان صاحبہ اپنے بیٹے کے بجائے آج ان کے بیٹے کی بھی سماعت تھی ضمانت کی مقدمے کی، لیکن وہ وہاں جانے کے بجائے آج اڈیالہ جیل عمران خان سے ملاقات کے لیے پہنچی، اپنے بھائی کو انہوں نے جو ہے وہ پرائرٹی دی اور وہ وہاں پر پہنچی۔ ناظرین، اب گزشتہ روز بھی اپنی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خواجہ آصف صاحب نے کافی تنقید کی کہ لگ یہ رہا تھا کہ وہ اپوزیشن لیڈر کا رول ادا کر رہے ہیں، تو آج جو ہے وہ خواجہ آصف اور حنیف عباسی آمنے سامنے آ گئے۔ حنیف عباسی نے اجلاس میں وزیر دفاع پر بڑے گولے برسائے، انہوں نے کہا کہ نظام پر تنقید کرنی ہے تو اپوزیشن میں بیٹھیں، 40 سال سے نظام کا حصہ ہیں، آج اپنی حکومت پر الزام تراشی کیوں؟ یہ سوال کیا گیا حنیف عباسی صاحب نے خواجہ آصف صاحب سے۔ کبھی نظام کو ہائیبرڈ کہہ رہے ہیں،
کبھی اپنوں پر الزام تراشی شروع کر دیتے ہیں. آدھا کلو گوشت کی خاطر پوری بھینس ذبح کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. ہر کسی کو وائرل ہونے کا شوق ہے. ہم نے بیوروکریسی کو گالم گلوچ کرنا معمول بنا لیا. ہم نے بڑے بڑے پل اور اسپتال بنائے لیکن کسی کانٹریکٹر پر الزام نہیں لگایا. کسی کانٹریکٹر کی جرت ہے راولپنڈی میں غیر معیاری کام کرے اور پیمنٹ لے جائے. یہ باتیں حکومتی بینچوں میں بیٹھ کر زیب نہیں دیتی. پاکستان کی معیشت اور دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے. اپنے گریبانوں میں جھانکے. آج کافی سخت جو ہے نا ایک دوسرے پر برس پڑے ہیں. دونوں پہلے خواجہ آصف صاحب برسے ہیں اور پھر آج حنیف عباسی صاحب نے بڑے جو ہے نا ایک طرح سے ان سے استعفیٰ ہی مانگ لیا کہ آپ جو ہے یہ اپوزیشن میں جا کر بیٹھ جائیں اگر آپ نے اسی طرح کی باتیں کرنی ہیں. اور انٹرسٹنگلی انہوں نے کہا کہ 1 کلو گوشت کے پیچھے جو ہے نا پوری بھینس کو ذبح نہ کریں. یہ وہ اشارہ دے رہے ہیں اس کا جو میں نے آپ سے کل بھی اپنی ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ وہ جو مریم صاحبہ کی اور خواجہ آصف صاحب کی وہ جو سر جنگ کی باتیں چل رہی تھی نا، تو شاید یہ اسی کی بات کر رہے ہیں کہ آپ اپنے اگر کوئی بات دل پہ لے لیے تو اس کی وجہ سے پوری پارٹی کو یا پورے اس کو جو ہے نا وہ چارج شیٹ نہ کریں. ناظرین، ویڈیو کا اختتام کریں گے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو کامنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.